अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। वॉशिंगटन से आने वाली ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में एक अहम पेशरफ्त हुई है, जहां चीन और रूस ने आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलने के लिए पेश की गई एक करारदाद को वीटो कर दिया है। ये फैसला आलमी सतह पर तशवीश का बायस बना है, ख़ास तौर पर इस खित्ते में जहां बैनुल-अक़वामी जहाज़रानी और तेल की तरसील के लिए ये आबनाए कलीदी हैसियत रखती है। इस वीटो के बाद बहरीन की जानिब से तैयार करदा इस करारदाद का मुस्तक़बिल गैर यकीनी हो गया है, जिसका मकसद समंदरी गुज़रगाहों में सलामती को यकीनी बनाना था। आबनाए हुर्मुज़ दुनिया की सबसे अहम समंदरी गुज़रगाहों में से एक है, जो खलीज फारिस को बहीरा अरब से मिलाती है। ये आबनाए आलमी तेल की तरसील का तकरीबन 1/3 हिस्सा संभालती है, जिससे दुनिया भर की मईशतों पर इसकी बंदिश के शदीद असरात मुरत्तब हो सकते हैं। हालिया बरसों में इस खित्ते में कशीदगी में इजाफा देखने में आया है, जिसके बायस आलमी बिरादरी को इसकी सलामती के बारे में खदशात लाहक हो गए हैं। इसी तनाजुर में बहरैन ने समंदरी जहाज़रानी की आज़ादी और सलामती को यकीनी बनाने के लिए ये करारदाद पेश की थी। इस करारदाद की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसे बहरैन ने तैयार किया था, जो खित्ते का एक अहम मुल्क है। इस मसौदा करारदाद में सलामती कौंसिल के अराकीन के दरमियान इख्तिलाफात को ख़त्म करने के लिए 6 बार तरमीम की गई। इस तरमीम का मकसद वसी तर हमायत हासिल करना था, ताकि आलमी सतह पर यह पैगाम दिया जा सके कि समंदरी सलामती को यकीनी बनाना तमाम ममालिक की मुश्तरका जिम्मेदारी है। ताहम इन तमाम कोशिशों के बावजूद अहम आलमी ताकतों के दरमियान इत्तफाक़ राय पैदा न हो सका, जिसके नताइज अब वाज़ेह हैं। सलामती कौंसिल में चीन और रूस का वीटो गैर मुतवक्के नहीं था, क्योंकि दोनों ममालिक अक्सर इन करारदादों की मुखालिफत करते रहे हैं, जिन्हें वो मगरबी ममालिक की जानिब से अपने मफादात को आगे बढ़ाने की कोशिश समझते हैं। इन ममालिक का मौक़िफ़ है कि ऐसे मसाइल को इलाक़ाई मुकालमे और सफारतकारी के ज़रिए हल किया जाना चाहिए, न कि अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए ताकत के इस्तेमाल की धमकी से। ये वीटो एक बार फिर इस बात की निशानदही करता है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में आलमी ताकतों के दरमियान तक़सीम गहरी हो चुकी है और अहम आलमी मसाइल बार इत्तेफ़ाक़ राय हासिल करना मुश्किल होता जा रहा है। करारदाद को वीटो करने के हवाले से रूस ने दलील दी कि ये करारदाद खित्ते में कशीदगी को कम करने के बजाय उसे मज़ीद बढ़ा सकती है। उनके मुताबिक इसका मसौदा मुतवाज़िन नहीं था और बाज़ ममालिक को गैर ज़रूरी तौर पर निशाना बना रहा था। चीन ने भी इसी तरह के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और कहा कि सलामती काउंसिल को ऐसे इक़दामात से गुरेज़ करना चाहिए जो इलाक़ाई ममालिक के दरमियान तनाज़ुआत को मज़ीद हवा दें। दोनों ममालिक का जोर इस बात पर था कि मसले का हल फ़ौजी दबाव में नहीं बल्कि मुज़ाकरात में पिन्हा है। इस करारदाद के वीटो के दौरान एक और अहम बात पाकिस्तान का गैर जानिबदाराना मौक़िफ़ था। पाकिस्तान ने इस करारदाद पर वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, यानी उसने गैर हाज़िरी इख्तियार की। ये फैसला पाकिस्तान की जानिब से खित्ते में अपनी सफारती हिकमत अमली और इलाक़ाई ताल्लुक़ात की पेचीदगियों को ज़ाहिर करता है। पाकिस्तान मशरिक़ वस्ता में अपने ताल्लुक़ात को मुतवाज़िन रखना चाहता है और शायद उसने किसी भी फ़रीक़ की जानिब झुकने से गुरेज़ किया है, ताकि अपने वसीतर इलाक़ाई मफादात को नुकसान ना पहुँचाए। पाकिस्तान का गैर हाज़िरी का ये फ़ैसला बहुत से मुबस्सरीन के लिए अहमियत का हामिल है। ये इस बात की अक्कासी करता है कि पाकिस्तान इलाक़ाई सलामती के मसाइल पर गहरी नज़र रखता है, लेकिन किसी भी तनाज़ा में बराह रास्त फ़रीक़ बनने से गुरेज़ा हैं, ख़ास तौर पर जब इसके अहम इत्तहादियों और हमसाया ममालिक के मफादात भी दाव पर लगे हों। पाकिस्तान की सफारतकारी इस नाजुक सूरत हाल में अपना तवाज़ुन बरकरार रखने की कोशिश कर रही है, ताकि मुस्तक़बिल में किसी भी किस्म के मनफी नताइज से बचा जा सके। ये वीटो न सिर्फ आबनाए हुर्मुज़ की सलामती के मसले को मज़ीद पेचीदा बना रहा है, बल्कि आलमी सियासत में तक़सीम को भी उजागर करता है। एक तरफ मगरबी ममालिक और उनके इत्तेहादी हैं जो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए ताकत के इस्तेमाल को ज़रूरी समझते हैं, और दूसरी तरफ चीन और रूस हैं जो ऐसी कोशिशों को खित्ते की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी और तनाज़ुआत को हवा देने वाला समझते हैं। ये सूरत हाल आलमी निज़ाम में बढ़ती हुई कशमकश और एतमाद के फ़ुक़दान की निशानदही करती है, जहाँ बड़े ममालिक अपने अपने मुफादात को तरजीह दे रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि इस वीटो से खलीजी ममालिक में मज़ीद अदम इस्तेहकाम पैदा हो सकता है। बहरीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात जैसे ममालिक को अब अपनी समंदरी सलामती को यकीनी बनाने के लिए दीगर ऑप्शंस पर गौर करना पड़ेगा। ईरान भी इस सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है और उसे ये वीटो अपनी इलाक़ाई पॉलिसियों को मजबूत करने का एक मौका फराहम कर सकता है। इस सूरत हाल में समंदरी जहाज़रानी करने वाली कंपनियों के लिए ख़तरात बढ़ सकते हैं, जिससे तेल की कीमतों पर भी असरात मुरत्तब हो सकते हैं। बैनुल-अक़वामी क़ानून के माहिरीन के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का वीटो का इख्तियार आलमी अमन व सलामती के लिए एक दो धारी तलवार है।
ایک طرف یہ طاقتور ممالک کو اپنے مفادات کے تحفظ کا حق دیتا ہے، جبکہ دوسری طرف یہ کونسل کو فالج زدہ کر سکتا ہے اور اہم مسائل پر کارروائی کو روک سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز کا معاملہ اس بات کی تازہ ترین مثال ہے کہ کس طرح عالمی طاقتیں اپنے نظریات اور مفادات کی بنا پر اہم قراردادوں کو ناکام بنا سکتی ہیں۔ اس ویٹو کے بعد سمندری سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے علاقائی سطح پر اقدامات کی ضرورت پر زور دیا جا رہا ہے۔ کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ خلیجی ممالک کو اب ایران کے ساتھ براہ راست مذاکرات کے ذریعے یا آپس میں فوجی تعاون کو بڑھا کر اپنے تحفظات کو دور کرنا ہوگا۔ یہ ایک مشکل راستہ ہوگا، لیکن اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ناکامی کے بعد انہیں خود ہی اپنے خطے کی ذمہ داری اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ بین الاقوامی جہاز رانی کے لیے متبادل راستوں پر بھی غور کیا جا سکتا ہے، اگرچہ یہ انتہائی مہنگے اور غیر مؤثر ثابت ہوں گے۔ اس ویٹو کا طویل مدتی اثر عالمی سفارتکاری پر بھی پڑے گا۔ یہ اس بات کو تقویت دے گا کہ اقوام متحدہ جیسی عالمی تنظیمیں اہم عالمی مسائل پر غیر مؤثر ہو سکتی ہیں جب بڑے ممالک اتفاق رائے پیدا نہ کر سکیں۔ اس سے علاقائی طاقتوں کو اپنے مسائل خود حل کرنے کے لیے مزید خود مختاری کا احساس ہو سکتا ہے، جو علاقائی تنازعات کو مزید شدت بخش سکتا ہے۔ لہٰذا عالمی طاقتوں کو ایک ایسا میکانزم تلاش کرنا ہوگا جو سلامتی کونسل کی ناکامی کے بعد بھی عالمی امن کو برقرار رکھ سکے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ ویٹو امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے، جو طویل عرصے سے اس خطے میں ایران کے اثر و رسوخ کو محدود کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکی پالیسی سازوں کو اب اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کرنی پڑے گی اور یہ دیکھنا ہوگا کہ سلامتی کونسل کے تعاون کے بغیر آبنائے ہرمز کی سلامتی کیسے یقینی بنائی جا سکتی ہے۔ یہ صورتحال امریکہ کے لیے نئے سفارتی چیلنجز بھی پیدا کرے گی، جہاں اسے اپنے اتحادیوں کو یہ یقین دہانی کرانا ہوگی کہ وہ ان کی سلامتی کے لیے پرعزم ہے۔ اس صورتحال میں ایران کا موقف کلیدی اہمیت کا حامل ہے۔ ایران اس آبنائے پر اپنی خود مختاری کا دعویٰ کرتا ہے اور اسے اپنے قومی مفادات کے تحفظ کے لیے اہم سمجھتا ہے۔ چین اور روس کا ویٹو ایران کے موقف کو تقویت دے سکتا ہے اور اسے بین الاقوامی دباؤ کے خلاف زیادہ مزاحمت کرنے کی ترغیب دے سکتا ہے۔ تاہم ایران کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ بین الاقوامی جہاز رانی میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ عالمی سطح پر اس کے خلاف شدید رد عمل کو جنم دے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس قرارداد کی ناکامی سے خطے میں فوجی سرگرمیاں بڑھ سکتی ہیں۔ اگر سفارتی حل تلاش نہیں کیے جاتے تو ممالک سمندری راستوں کی حفاظت کے لیے یک طرفہ اقدامات کا سہارا لے سکتے ہیں۔ اس سے ایک خطرناک چکر شروع ہو سکتا ہے، جہاں ہر ملک اپنی سرحدوں کی حفاظت کے بہانے فوجی موجودگی بڑھائے گا، جس سے تنازع کا خطرہ مزید بڑھ جائے گا۔ عالمی برادری کو اس صورتحال کو سنجیدگی سے لینا ہوگا تاکہ خطے کو کسی بڑے بحران سے بچایا جا سکے۔ تجزیہ کار اس بات پر بھی غور کر رہے ہیں کہ آیا یہ ویٹو مستقبل میں دیگر اہم عالمی مسائل پر بھی چین اور روس کے اسی طرح کے موقف کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے۔ یہ یوکرین تنازع اور جنوبی بحیرہ چین جیسے علاقوں میں بھی طاقتور ممالک کے درمیان تقسیم کو گہرا کر سکتا ہے۔ عالمی نظام میں ایک نیا دھڑا بننے کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے، جہاں اہم عالمی مسائل پر اتفاق رائے کم ہوتا جا رہا ہے۔ یہ عالمی تعلقات کے لیے ایک مشکل دور ہے۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے اب سفارتکاری کو نئے سرے سے متحرک کرنے کی ضرورت ہے۔ شاید علاقائی فورمز اور ممالک کو زیادہ فعال کردار ادا کرنا ہوگا۔ جی سی سی، خلیج تعاون کونسل، ممالک اور ایران کے درمیان براہ راست بات چیت ہی تنازعات کو حل کرنے کا ایک ممکنہ راستہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے یا ثالث کے ذریعے بھی ایک نیا راستہ تلاش کیا جا سکتا ہے تاکہ آبنائے ہرمز کی سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ مختصراً، چین اور روس کا آبنائے ہرمز سے متعلق قرارداد پر ویٹو ایک پیچیدہ صورتحال پیدا کر گیا ہے۔ یہ نہ صرف عالمی سلامتی کونسل کی تاثیر پر سوال اٹھاتا ہے، بلکہ خلیجی خطے میں عدم استحکام کے خدشات کو بھی بڑھاوا دیتا ہے۔ عالمی طاقتوں کے درمیان بڑھتی ہوئی تقسیم اور اتفاق رائے کی کمی نے اہم عالمی مسائل کے حل کو مزید مشکل بنا دیا ہے۔ آئندہ چند دنوں اور ہفتوں میں یہ دیکھنا ہوگا کہ عالمی برادری اس چیلنج سے کیسے نمٹتی ہے اور سمندری گزرگاہوں کی سلامتی کیسے برقرار رکھی جاتی ہے۔ اس ویٹو کے بعد عالمی تیل منڈیوں پر بھی گہرا اثر پڑ سکتا ہے۔ اگر آبنائے ہرمز میں کشیدگی بڑھتی ہے یا اسے استعمال کرنا مشکل ہو جاتا ہے تو تیل کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ ہو سکتا ہے، جس سے عالمی معیشت کو شدید دھچکا لگے گا۔ بحری جہاز رانی کے اخراجات میں بھی اضافہ ہوگا، جس کا بوجھ بالآخر صارفین پر پڑے گا۔ لہٰذا یہ معاملہ صرف ایک علاقائی مسئلہ نہیں بلکہ اس کے عالمی معاشی اثرات بھی ہیں۔ اس ساری صورتحال میں بین الاقوامی برادری کو دانش مندی اور ہوشیاری سے کام لینا ہوگا تاکہ کسی بھی بڑے تصادم سے بچا جا سکے۔ مذاکرات، سفارتکاری اور اعتماد سازی کے اقدامات ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔
یہ ویٹو اگرچہ ایک رکاوٹ ہے، لیکن یہ عالمی طاقتوں کو دوبارہ سوچنے اور نئے حل تلاش کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ عالمی رہنما اس نازک صورتحال کی سنگینی کو سمجھیں گے اور ایک پرامن اور پائیدار حل کی طرف کام کریں گے۔ یہ واقعہ ایک بار پھر اس بات کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے کہ عالمی مسائل کو حل کرنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا کردار انتہائی اہم ہے، لیکن جب اس کے مستقل اراکین کے درمیان اختلافات بہت گہرے ہو جائیں تو دیگر ممالک کو سفارتی خلا کو پر کرنا پڑتا ہے۔ آبنائے ہرمز کی سلامتی عالمی معیشت اور خطے کے امن کے لیے ناگزیر ہے، اور اس پر کسی بھی قسم کی رکاوٹ کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ اس پیچیدہ صورتحال پر ہماری نظر رہے گی اور ہم آپ کو ہر لمحہ باخبر رکھیں گے۔ آبنائے ہرمز سے متعلق یہ ویٹو ایک اہم پیش رفت ہے جس کے عالمی سلامتی اور معیشت پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ ہم مزید تجزیات اور ماہرین کی آراء کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں گے تاکہ آپ کو اس اہم مسئلے کی تمام پہلوؤں سے آگاہی حاصل ہو۔ عالمی رہنماؤں کے اگلے اقدامات اور علاقائی رد عمل کا انتظار ہے۔ آج کے ہمارے نیوز بلیٹن کا وقت یہیں ختم ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آبنائے ہرمز کی صورتحال اور اس پر چین اور روس کے ویٹو کی تمام تفصیلات سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ یہ عالمی سفارتکاری اور علاقائی امن کے لیے ایک اہم موڑ ہے۔ ہماری ٹیم آپ کو تازہ ترین خبروں اور گہرائی سے تجزیے کے ساتھ باخبر رکھے گی۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ، بہت شکریہ۔